अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं एपीएन न्यूज़ और मैं हूं वकास अजीज़। उम्मीद करता हूं कि आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे, ज़िंदगी अच्छी गुजर रही होगी। मैंने कल आपको एक ख़बर दी थी, जिन लोगों ने कल का मेरा वीलॉग सुना हो, कि ईरान और चाइना भी एक बड़ा पैक्ट सामने आने वाला है और चाइना ने खित्ते में अपनी जो सुपर पावर बनने का जो आगाज़ होता है उसका कर दिया है, और वो आगाज़ उन्होंने जनूबी एशिया से किया है। नेपाल कैसे अलग हुआ, बांग्लादेश कैसे अलग हुआ, पाकिस्तान पहले ही चाइना के कैंप में है, इंडिया को 3 जगह से सेटबैक आया। मैंने भूटान और मालदीव की बात की थी और ईरान की बात की थी। आज मैं आपको बता रहा हूँ कि ईरान ने एक बहुत बड़ा स्टेप लिया है, ईरान ने एक बहुत बड़ा एक्ट किया है और इस एक्ट ने इंडिया को कई साल पीछे धकेल दिया है। और मोदी अब अपने ज़ख्म चाटता रहेगा बरसों तक। चांकिया के चेले या वैसे ही अपने वीरानियाँ देखेंगे और इंसानियत और के ख़िलाफ़ जो उन्होंने बर्बरियत का, जुल्म का एक बाज़ार गर्म किया हुआ था, वो अब बुझता हुआ ख़त्म होता दिखाई दे रहा है। उससे पहले आपसे गुजारिश करूँगा, ईपीएन न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मैं बात कर रहा हूँ चाइना और ईरान पैक्ट की, लेकिन उसको समझने से पहले, उस पर बात करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इंडिया में और ईरान में दूरी क्यों आई। देखिए, इंडिया, इजराइल और अमेरिका बहुत बड़े स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स हैं। इंडिया जो है वो अमेरिका से असलहे का बहुत बड़ा ख़रीदार भी है, ये भी बात किसी से ढकी छुपी नहीं है। लेकिन खित्ते में अपनी बालादस्ती और गर्म पानियों पे अपनी रसाई और अजारादारी को कायम करने के लिए पाकिस्तान का वो मुखालिफ ज़रूर है, दुश्मन है। पाकिस्तान को नौज़ुबिल्ला वो हर मुमकिन नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता रहता है, लेकिन उसके साथ साथ वो पाकिस्तान के दोस्तों को अपना दोस्त बनाने की कोशिश करता है और पाकिस्तान के दोस्तों को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने की वो कई दफ़ा कोशिश करके मुंह की खा चुका है। लेकिन अब की बार कहानी उल्ट हुई है। जहां पैसा बोलता है वहां कोई नहीं बोलता। ये बात आप मेरी हमेशा जिंदगी के हर सेक्टर में, हर हवाले से याद रखिएगा। हुआ यूं है कि चाबहार एक ईरान की तारीखी बंदरगाह है और जो लोग ईरानियों की 1000 साल पुरानी तारीख से वाकिफ हैं वो इस बात को भी जानते हैं कि ईरानी अपनी सकाफत और अपनी कौमियत के हवाले से दुनिया की 3 बड़ी कौमों में शुमार होते हैं, और कौम परस्ती का, वतन परस्ती का जो रवैया ईरान में और जो रुझान पाया जाता है वो दुनिया में कहीं नहीं पाया जाता। आप देखें कि पूरी दुनिया ने, अमेरिका ने ईरान के ऊपर पाबंदियां लगाई, ईरान को मुआशी तौर पे ख़त्म किया, हर तरह से उसको जो है दीवार से लगाया, लेकिन ईरानी कौम ने हथियार नहीं डाले। वो डटे रहे उन पाबंदियों के खिलाफ, वो लड़े उन पाबंदियों के खिलाफ। आपने देखा कि गुज़िश्ता दिनों उनके सिपह सालार को जब शहीद किया गया तो उस पर ईरानियों ने क्या रद्द अमल दिया, और अमेरिका जैसी सुपर पावर को भी और ट्रंप को भी सोचना पड़ा कि ये किन लोगों से पाला पड़ गया। अगर अफगानिस्तान होता तो उसने फौरन से पहले अटैक कर देना था, लेकिन ये ईरान था। ट्रंप को पीछे जाना पड़ा, पसपा होना पड़ा, हजीमत उठानी पड़ी, माफ़ी मांगनी पड़ी ईरानियों से। लेकिन ईरानी कौम परस्त हैं, ईरानी वतन परस्त हैं, और वो अपने दुश्मन को कभी नहीं भूलते, वो बदला लेते हैं, और बदला लेने के लिए वो किसी भी हद तक चले जाते हैं। ये मैं बात कर रहा हूं ईरानियों की, और यही हुआ। इंडिया को अमेरिका की हिमायत करोड़ों डॉलर नहीं, अरबों डॉलर महंगी और आइंदा एक आने वाले कई सालों तक पीछे धकेल कर ले गई है। हुआ यूं है, चाबहार से इंडिया और अफगानिस्तान और ईरान, ये पूरा पहले रूट मैप समझ लें। चाबहार से एक रेलवे ट्रैक शुरू होता है जो ईरान का, जो अफगानिस्तान का जो खिता है, ज़ारान सूबे का एक हिस्सा है, वहां तक उसने जाना था और इंडिया से गुजर कर जाना था। अब इसने मार्च 2020 में मुकम्मल होना था और इसकी लागत जो है वो अरबों डॉलर्स में है और 628 किलोमीटर इसका फासला है। इसमें ईरान और इंडिया की बराबर की इन्वेस्टमेंट थी, लेकिन इंडिया ने इस इन्वेस्टमेंट में लैतोलाल का काम लिया। और उस पर एक और दिलचस्प बात आपको बताऊं कि ईरान को अमेरिका की जानिब से बहुत सी पाबंदियों का, यूरोपीय यूनियन की जानिब से बहुत सी पाबंदियों का सामना करना पड़ रहा था। यही वजह थी कि जहां वहां पे दीगर दुनिया तरक्की कर रही है, ईरान टेक्नोलॉजी में, कहीं और, आपको मुख्तलिफ चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता समझ आना शुरू होंगी। मैं भी वीलॉग्स में डिस्कस करूंगा। लेकिन ये जो पैक्ट था, ये जो रेलवे ट्रैक था, इसके हवाले से यूरोपीय यूनियन और अमेरिका की जानिब से कोई पाबंदी नहीं थी ईरान और इंडिया पर, क्योंकि इंडिया इन्वॉल्व था और इंडिया जो है वो अमेरिका का बगल बच्चा है।
ان کا ٹائٹو ٹرو ہے، ٹھیک ہے. سو ہوا یہ کہ ایرانی بچے نہیں ہیں، جتنی گہری چال اور جتنی عمیق نگاہ سیاست پر اور دنیا کی سیاست پر ایرانی رکھتے ہیں، میں نے چند ہی لوگوں کو، چند ہی قوموں کو اتنی باریک بینی سے سیاست کرتے دیکھا ہے. ایک دم کووڈ آتا ہے، خطے کی صورتحال چینج ہوتی ہے، پانسا پلٹتا ہے اور دنیا کو یہ دکھائی دیتا ہے کہ جو چابہار ریلوے ٹریک تھا زارانش تک، اس میں اب انڈیا کی انویسٹمنٹ نہیں ہے. کیوں؟ اس میں اب چائنا آ چکا ہے اور اب اس میں ساری انویسٹمنٹ ایران خود کر رہا ہے اور اس نے انڈیا کو انویسٹمنٹ کرنے سے روک دیا ہے. این ممکن ہے یہ ریلوے ٹریک پاکستان سے بلوچستان کے ذریعے ہوتے ہوا یہ جو آپ کا شاہراہ ریشم کے ساتھ ساتھ آپ کا جو سی پیک کا ٹریک ہے اس کے بیچ یہ انڈلج ہو اور اس کے ساتھ چلا جائے. اب مجھے ہنسی کس چیز پر آ رہی ہے؟ مجھے ہندو بنیے کی جو مکاری ہے اس کو فلاپ ہوتا دیکھ کر مجھے ہنسی آ رہی ہے کہ اس دفعہ مودی جو ہے وہ اپنے موروں سے اور اپنی چال سے ہی پٹ گیا ہے. امریکہ کی جو انویسٹمنٹ ہے، جو امریکہ کی سپورٹ تھی، وہ مودی کو لے ڈوبی ہے. اور صرف یہاں پر ہی نہیں، بحیرہ ہند میں جو اس کی گرم پانیوں کے حوالے سے جو اس کا ایک خواب تھا، بحیرہ عرب میں بھی بحیرہ ہند میں بھی، وہ بھی چکنا چور ہوا ہے. اور این ممکن ہے ایران یہ سب بنا کر، یہ مجھے ذرائع نے یہ خبر دی ہے، کچھ ذرائع ہیں صحافتی ذرائع اور یہ کنفرم صحافتی ذرائع ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ وقاص بھائی ایران یہ ریلوے ٹریک بنا کر چائنا کو لیز پر دے دے گا اور اس کو سی پیک میں انڈلج کرے گا. اب اس کا تھوڑا سا میں فیڈ بیک آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ معاہدہ بیسیکلی ایرانی ریلویز اور انڈین جو گورنمنٹ ہے اس کا ایک ادارہ ہے انڈین ریلویز کنسٹرکشن کمپنی، اس کے درمیان ہوا تھا. اور انڈین اور جو ایرانی انجینئرز ہیں اس ٹریک کے، ریلوے کے، انہوں نے کئی بار اس ٹریک کا جو روٹ ہے اس کا انڈیا میں بھی اور ایران میں بھی اور افغانستان میں بھی دورہ بھی کیا تھا. لیکن اب یہ پاکستانیوں کو مبارک ہو، ایرانیوں کو مبارک ہو، کشمیریوں کو مبارک ہو، ایک اور اکنامک سیٹ بیک مودی کو پہنچا ہے، انڈیا کو پہنچا ہے. اور چابہار منصوبہ جو تھا، یہ جو چابہار ریلوے ٹریک کا منصوبہ تھا، وہ انڈیا سے لے لیا گیا ہے، مودی سے لے لیا گیا ہے. اب اس میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ذرائع نے مجھے یہ بھی خبر دی ہے کہ ایران اور چائنا 25 سال کا اسٹریٹجک اکنامک پارٹنرشپ کر رہے ہیں، معاہدہ. اور یہ جہاں پہ مودی کے لیے سیٹ بیک ہے، وہیں پہ اس معاہدے کا سامنا آنا مودی کو جو ہے نا وہ اب خوف کے دورے پڑنا شروع ہو جائیں گے، ہسٹیریا کے دورے پڑنا شروع ہو جائیں گے، وہ اپنے بال نوچنے پہ آ جائے گا. اور مطلب این ممکن ہے کہ وہ بیچارہ خودکشی نہ کر لے، کیونکہ اکنامک جو دباؤ ہوتا ہے، معاشی دباؤ جو ہوتا ہے، وہ کسی بھی ملک کو تباہ کرنے میں مین کردار ادا کرتا ہے. آپ کو ایک اور بھی خبر اس میں دیتا ہوں، وہ یہ ہے کہ 350 کلومیٹر اس ریلوے ٹریک سے فاصلے پر یہ جو چابہار بندرگاہ ہے اور اس کے ساتھ بندریشک کی جو ایک بندرگاہ ہے، یہ دو بندرگاہیں ہیں. ممکن ہے کہ میں دوسری کا نام تھوڑا سا غلط لے رہا ہوں کیونکہ ایرانی فارسی تلفظ ہے، میں اس میں معافی چاہتا ہوں. لیکن جو خبر میں آپ کو دے رہا ہوں وہ خبر یہ ہے کہ ایران نے آفر کیا ہے چائنا کو کہ ان بندرگاہوں میں بھی اگر آپ چاہیں تو ہم اسٹریٹجک پارٹنرشپ کر سکتے ہیں، آپ کو لیز پہ دے سکتے ہیں. اب یہاں بنیادی طور پر یہ آپ کو بتاؤں کہ یہ $90 کروڑ کی انویسٹمنٹ تھی اور اس کا ایران کی جانب سے اس میں $90 کروڑ کا جو فنڈ تھا وہ ایران کی جانب سے دیا جانا تھا. اور ایران کے جو وزیر ہیں برائے شہری ترقی، وزیر محمد اسلامی، انہوں نے اس ریلوے ٹریک کا افتتاح کیا تھا. اس نے مارچ 2020 تک مکمل ہونا تھا. اب مودی نے اس میں عدم دلچسپی دکھائی. مودی کو اپنی جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہیں اور اس کی جو بزدل فوج ہے اس کو ایک مظلوم کشمیریوں پہ ظلم ڈھانے سے باز رکھے تو وہ اپنی قوم کے، اپنے ملک کے لیے کوئی اچھی بات سوچے، کوئی تعمیر و ترقی کی بات کرے. ایسا نہیں ہے. مودی کی تخریبی کارروائیوں نے خطے میں اسے اکیلا کر دیا ہے اور این ممکن ہے کہ دجال اور طاغوتی امریکہ کا ساتھ دینے پر وہ بہت جلد پوری دنیا سے بھی کٹ جائے گا. اس وقت خطے میں اور دنیا میں ایک بڑی سپر پاور کا ظہور ہو چکا ہے، وہ چائنا ہے. میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ چائنا کل یہ خبر میں نے آپ کو دی تھی کہ چائنا ایران کے ساتھ ایک بڑے پارٹنرشپ کے طور پر سامنے آئے گا اور ایران چائنا گٹھ جوڑ خطے میں ایک نئے کوریڈور کو کھولنے جا رہا ہے. اب یہ گٹھ جوڑ میں مین جو کلیدی کردار ادا کیا ہے وہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی سفارتکاری، ان کے ویژن کے مطابق
میں مبارکباد دیتا ہوں عمران خان صاحب کو، میں مبارکباد دیتا ہوں پاکستانیوں کو، میں مبارکباد دیتا ہوں کشمیریوں کو کہ مودی کو ایک اور شکست فاش کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں اور بھی بڑی اچھی خبریں میں آپ کے ساتھ EPN نیوز سے شیئر کرنا جا رہا ہوں۔ آج کی بڑی خبر اور اچھی خبر میں نے آپ تک پہنچائی ہے۔ کشمیریوں کے لیے، پاکستانیوں کے لیے خوشخبری ہے کہ ایران نے چابہار ریلوے منصوبے سے مودی کو، ہندوستان کو الگ کر دیا ہے، اور اربوں ڈالرز کا یہ منصوبہ اب ایران خود چائنا کی مدد سے مکمل کرنے جا رہا ہے۔ 25 سالہ اسٹریٹجک جو پارٹنرشپ ہے وہ معاہدہ ہو چکا ہے ایران اور چائنا کا۔ اور جاتے جاتے یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ چائنا اب امریکہ کو اور بھارت کو کسی صورت معافی نہیں دینے والا۔ اگر آپ پاک فوج سے محبت کرتے ہیں تو کمنٹس میں پاک فوج زندہ باد، پاک فوج کے شہیدوں کو سلام، اور سب سے بڑھ کر اپنا خیال رکھیے گا، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیے گا، پاکستان کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔